سی
ہمارے منور بھائی نے نام لکھایا ہے کیونکہ ہم کو جو کچھ ملا ہے ہمارے پیارے علی صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقے میں ملا ہے, تو آپ سب سے کہنا ہے سرکار مدینہ کے صدقے, سرکار مدینہ کے صدقے, بولو سرکار مدینہ کے صدقے, ایمان خدا نے ہم کو دیا, ایمان خدا نے ہم کو دیا, سرکار سرکار مدینہ کے صدقے, جو کچھ بھی ملا دیکھو تو منور دنیا
کہ مجھ پہ ماں خشے
سے کہتے ہیں خدا آپ کا ماشاءاللہ
فکر کرتے ہیں کہ جانے والے مرید ہیں تو بڑے پیر ہیں، ان سے جتنی چاہ رہے آپ اسے سبحان اللہ. تو غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ 40 سال تک عشاء کی حضور سے فجر کی نماز پڑھتے ہیں. سبحان اللہ، کاش کچھ ہی چیز کہتے ہیں. آمین. شاعر نے کہا کہ اپنی دری کی منزل کا بس راز ہے یہ کہ عشاء سے حضور سے عطا ہو سحر میں عبادت کا سودا کا کرو شکر
سے ادا اس کا شکر کیسے ادا سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ سیدی یا حبیب اللہ اس کا شکر کروں شکر کیسے ادا اس کا شکر کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی نے کیا جو کرم مجھ پہ میرے نبی نے کیا میں سجاتا مجھ کو ہر حق سے رب نے ولی کر دیا میں سجاتا ہوں سرکار کی محفل میں سجاتا ہوں سرکار کی محفل مجھ کو ہر حق سے رب نے ولی کر دیا بولو اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا سیدی رسول اللہ سیدی حبیب اللہ سیدی سیدی رسول اللہ اور محفل نام کے لیے شاہد نے کہا کہ محفل سیدی یا رسول اللہ سیدی یا
سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور بہت مشہور کلام ہے کہ یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو مارے پیارے تمہیں ہے یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا کیسا اب کبھی کا بھی کیسا جب سے مسجدے تمہارے ہوئے ہیں اب کبھی کا تصور بھی کیسا جب سے مسجدے کرم ہے تمہارا میرے آقا یا نبی کرم ہے تمہارا اور حسب حال کا شعر ہے کہ کوئی تمہارا جب سے کہا ہے دامن تمہارا کہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے کہا ہے دامن تمہارا دنیا والے دل میں کسی کو اور بسایا گیا صلی اللہ تعالی دل میں کسی کو اور بسایا گیا کہ دل میں کسی کو اور بسایا نہ چاہے گا دل میں کسی
رسول پاک بھلایا نہ جائے گا تیرے رسول پاک بھلایا نہ جائے گا. اور انشاءاللہ ہم سب جو حضور کی محبت میں بیٹھے ہیں ہمیں کیا جزا ملے گی؟ ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق سے. ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق سے کہ دوزخ کے ہاں سے ملایا نہ جائے گا تو تک کے پاس ملایا نہ جائے گا لایا جائے گا تو کے آس پاس ملایا نہ جائے گا. میرا سایا جائتا بے شک بے شک انشاءاللہ دو دست میں تو کیا میرا سایا جائتا کیوں کہ کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا دیتا ہوں اس لیے سبحان اللہ میں آل نبی کا واسطہ دیتا ہوں اس لیے پڑھ پانے گا ان کی بات خدا حشر میں نصیب اے مصطفیٰ خدا تو بنایا نہ جائے گا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
تھوڑا سا اور میری آواز بتا دیجیے مہربانی. سجدہ حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یا نبی یا نبی نسر کرم فرمانا, یا نبی نسر کرم فرمانا, اے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا, بہت خوشی سے سب سے مجھے کہنا ہے کہ طیبہ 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 طیبہ
در دریا سوال مجھے ان کے در دریا سوال چچ مجھے سبحان اللہ.